اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم پڑھیں گے 11 نمبر سبق ہے الدرس الحادی عشر۔ اس میں ہے جملہ فعلیہ فعل ماضی لازم کا استعمال۔ اس میں دیکھیں الیوم آج، امسی گزشتہ کل، من حرف جار سے، متا کب، مکتب البریدی پوسٹ آفس، صیدلیہ فارمیسی یعنی ڈسپنسری، مستشفیٰ ہاسپٹل، مطار ایئرپورٹ، محطۃ القطار یعنی ریلوے اسٹیشن، مقعد معنی سیٹ، دکان معنی دکان، اب یہاں فعل ہے، ذہبہ وہ گیا، خرجہ وہ نکلا، جلسہ وہ بیٹھا۔ پکچر کے ساتھ وہی ہے، مکتب البرید پوسٹ آفس، صیدلیہ فارمیسی، مستشفیٰ ہاسپٹل، مطار ایئرپورٹ، محطۃ القطار ریلوے اسٹیشن، اور مقعد سیٹ۔ ذهب احمد الى مکتب البرید اليوم، احمد آج پوسٹ آفس گیا۔ ذهبت فاطمہ الى الصیدلیہ اليوم، اور فاطمہ آج کہاں گئی؟ صیدلیہ فارمیسی۔ فاطمہ آج پوسٹ آفس، فاطمہ آج ڈسپنسری گئی۔ ذہبت یہ ذہبتہ جو ہے مذکر کے لیے ہے، یہ اس کے انت ضمیر یہاں پہ دیا گیا ہے پہچان کے لیے کہ جب ذہبہ سے ذہبتہ آ جائے تو مذکر کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ ذہبتہ الی المستشفی اليوم، تم آج ہاسپٹل گئے، تم آج ہاسپٹل گئے۔ ذہبتی اب یہ مؤنث کے لیے ہے، ذہبتی انتی ضمیر، تو ذہبتی الی المطار امسی، الی المطار امسی، اب آخر کو امسی ہے، یہ امس پڑھیں گے۔ ذہبتی الی المطار امس، تم کل یعنی گزشتہ کل کہاں گئے؟ ایئرپورٹ، تم کل ایئرپورٹ گئی۔ ذہبت الی المستشفی امسی، یعنی میں، انا یہ انا ضمیر ہے، اس میں واحد متکلم یعنی میں، ہاسپیٹل یعنی میں کل ہاسپیٹل گیا۔ ذہبنا یہ نحنو ہے، جب ذہبنا آئے نہ کسی فعل کے بعد آ جائے تو وہ جمع متکلم کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں۔ ذہبنا الی محطۃ القطار امس، ہم کل ریلوے اسٹیشن گئے۔ خرج احمد من المستشفی امسی، احمد کل ہاسپٹل سے نکلا۔ خرجت فاطمہ من مکتب البریدی، فاطمہ کہاں گئی، کہاں سے نکلی ہے؟ خرجت فاطمہ من المکتب البریدی یعنی پوسٹ آفس سے، فاطمہ پوسٹ آفس سے نکلی۔ خرجت انا من المطار، اور میں ایئرپورٹ سے نکلا۔ خرجنا من محطۃ القطار، ہم ریلوے اسٹیشن سے نکلے۔ جلس احمد علی الکرسی، احمد کرسی پر بیٹھا۔
जलस्तु अलल कुर्सी जलसना, यानी जलस्तु मैं, ये जलसना अलग है, कुर्सी तक है। जलस्तु अलल कुर्सी, मैं कुर्सी पर बैठा। जलसना अलल कुर्सी, हम कुर्सी पर बैठे। अब ये देखिए गुफ्तगू में, मा हाजा ये क्या है, हाजा मकतबुल बरीद ये पोस्ट ऑफिस है। मन ज़हाबा इलल मकतबिल बरीदी, मन ज़हाबा इला मकतबिल बरीदी, यानी पोस्ट ऑफिस से कौन निकला, पोस्ट ऑफिस कौन गया। तो पोस्ट ऑफिस कौन गया यहाँ पे बताया गया है, अहमद ज़हाबा इला मकतबिल बरीदी, अहमद पोस्ट ऑफिस गया। मा हाज़ही ये क्या है, तो हाज़ही सैदलिया ये फार्मेसी है, ये दवाई खाना है। मन ज़हाबा इला सैदलिया, यानी दवाई खाना कौन गया, तो कौन यहाँ फातिमा है, फातिमा ज़हाबत इला सैदलिया, फातिमा दवाई खाना गई, फार्मेसी गई। मन खरज मिनल मुस्तशफ़ा हॉस्पिटल से कौन निकला, अहमद खरज मिनल मुस्तशफ़ा, अहमद हॉस्पिटल से निकला। मता खरज अहमद मिनल मुस्तशफ़ा, यानी अहमद हॉस्पिटल से कब निकला। खरज अहमद मिनल मुस्तशफ़ा अमसी, यानी अहमद हॉस्पिटल से कल निकला, या यूँ कर ले, अहमद कल हॉस्पिटल से निकला। उसके बाद हल ज़हबता इलल मतारी, हल मना क्या, ज़हबता तुम, मतारी यानी एयरपोर्ट, क्या तुम एयरपोर्ट गए। नाम ज़हबतु इलल मतारी, जी हाँ मैं एयरपोर्ट गया। मता ज़हबता इलल मतारी, तुम एयरपोर्ट कब गए। ज़हबतु इलल मतारी अमसी, मैं कल एयरपोर्ट गया। इसके बाद अब ज़मीरों की पहचान देखें। दर्ज झील तफसीरात माइन के माने ज़बानी याद कीजिए। अब इन ज़मीरों के साथ इसका माना भी याद करने हैं, ध्यान से इस देख लीजिए और इसे मश्क करना बहुत ज़रूरी है, तब आप पहचान लेंगे जब पूरी ज़मीरों को। उसके बाद आप किसी भी फ़ेल को पहचानने में आपको आसानी होगी, दिक्कतें नहीं होगी। अब हुआ जो है वाहिद गायब के लिए है। ज़हबा वो गया, खरजा वो निकला, जलसा वो बैठा। हुमा ये दो के लिए, तस्निया के लिए। ज़हबा यानी वो दो निकला, वो दो गया, खरजा वो दो निकला, जलसा वो दो बैठा। और हुम यानी ये जमा गायब के लिए है। ज़हबू वो सब गए, खरजू वो सब निकले, जलसू वो सब बैठे। फिर उसके बाद हिया ये मुन्नस गायब के लिए है, मुन्नस वाहिद गायब। ज़हबत वो गई, खरजत वो निकली, जलसत वो बैठी। ये मुन्नस तस्निया गायब के लिए है। ज़हबता वो गई, वो दो गई, खरजता वो दो निकली, जलसता वो दो बैठी। और हुन्ना ये है जमा मुन्नस गायब। ज़हबना वो सब गई, खरजना वो सब निकली, जलसना वो सब बैठी। फिर ये वाहिद हाजिर के लिए है। अंता की ज़मीर इसके साथ। ज़हबता तुम गए, खरजता तुम निकले, जलसता तुम बैठे। अंतुमा तुम दो गए, अंतुमा दो के लिए है,
تو اس کے ساتھ ہوگا ذہبتما تم دو گئے، خرجتما تم دو نکلے، جلستما تم دو بیٹھے۔ پھر یہ انتم یعنی جمع حاضر کے لیے، یہ تثنیہ حاضر کے لیے، یہ جمع حاضر کے لیے۔ ذہبتم تم سب گئے، خرجتم تم سب نکلے، جلستم تم سب بیٹھے۔ انتی مؤنث واحد حاضر، ذہبتی تم گئی، خرجتی تم نکلی، جلستی تم بیٹھی، تو بیٹھی۔ یا یوں کر لے، آپ گئی، آپ گئے، نہیں سوری، آپ گئی، خرجتی آپ نکلی، جلستی آپ بیٹھی۔ تم کا بھی تو کا استعمال بھی کر سکتے ہیں اور آپ کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ انتما تم دو یا آپ دو، ٹھیک ہے۔ ذہبتما آپ دو نکل گئے، خرجتما آپ دو نکلے، جلستما آپ دونوں بیٹھے۔ انتن یہ جمع حاضر مؤنث، ذہبتن آپ سب گئیں، خرجتن آپ سب نکلی، جلستن آپ سب بیٹھیں۔ انا واحد متکلم، ذہبت میں گیا، خرجت میں نکلا، جلست میں بیٹھا۔ نحن یہ جمع متکلم کے لیے ہے، ذہبنا ہم گئے، خرجنا ہم نکلے، جلسنا ہم بیٹھے۔ اسے مشق کر لیجئے۔ ابھی اس کو ایک بار اس کی گردان کر لیتے ہیں۔ ہوا ہما ہم، یا ہما ہننا، انتا انتما انتم، انتی انتما انتنہ۔ اب دھیان سے اسے ایک بار پھر سے مشق کریں۔ ہوا ایک کے لیے، واحد غائب مذکر، ہما تثنیہ غائب مذکر، ہم جمع غائب مذکر، ہیا واحد غائب مؤنث، ہما واحد غائب مؤنث، یہ تثنیہ کے لیے ہے، یہ مؤنث، ہما تثنیہ مؤنث۔ اس کے بعد ہے ہن، یہ جمع مؤنث غائب کے لیے، ہوا ہما ہم، ہیا ہما ہننا۔ اس کے بعد ہے انتا انتما انتم، انتا انتما انتم، یہ حاضر کے لیے ہے، مذکر۔ انتی انتما انتی انتما انتنہ، یہ مؤنث کے لیے ہے۔ انا نحن